बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मैं अपने ऑफिस में देर तक काम करने के बाद वापस घर जा रहा था। रात के 2:30 बजे का वक्त था। सड़क बिल्कुल सुनसान थी। सड़क के पास एक फैक्ट्री से आने वाला धुआं सड़क के करीब लगी रोशनियों में खौफनाक हद तक खूबसूरत नज़र आ रहा था। मैं सड़क के बीच में था जब एक बिल्कुल काली स्याह बिल्ली मुंह में सफ़ेद रंग का कबूतर दबोचे तेज़ी से मेरे सामने से गुजर गई। मुझे अम्मी की बात याद आ गई कि अगर काली बिल्ली रास्ता काट जाए तो कोई मसला ज़रूर होता है। मैं उसी रास्ते की तरफ चल दिया जहाँ बिल्ली गई थी। ये सड़क पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा सुनसान थी। मुझे ऐसी सुनसान जगहों से शुरू से एक अजीब किस्म की वहशत थी। चलते चलते आधा घंटा हो चुका था लेकिन अभी तक वो बिल्ली मुझे कहीं नज़र न आई। मैं सुस्ताने की गर्ज से थोड़ी देर रुका। मेरी नज़र सड़क के किनारे पर पड़ी। मुझे ऐसा लगा जैसे वहाँ कुछ है। मैंने अपना चश्मा ठीक करते हुए गौर से देखा तो वो एक बच्चा था जो वहाँ बैठा था। मैंने घड़ी पर नज़र दौड़ाई तो रात के 3:30 बज चुके थे। मैं बहुत परेशान हुआ कि ये बच्चा यहाँ इस वक्त आखिर क्या कर रहा है। ज़रूर बेचारा मुसीबत में होगा या रास्ता भटक कर यहाँ आ गया होगा। मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। ये सोचकर मैं इस बच्चे की तरफ चल दिया। बेटा, आप इस वक्त यहाँ पर अकेले बैठकर क्या कर रहे हो? क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? मैंने इस बच्चे से पूछा। बच्चे ने जैसे ही पीछे मुड़कर मुझे देखा, मैं एक झटके के साथ नींद से उठ बैठा। सर्दियों के अंदर भी मैं मुकम्मल तौर पर पसीने में भीगा हुआ था। लंबे लंबे सांस लेते हुए मैंने चेहरे से पसीना साफ़ करते हुए बेड के करीब पड़े मेज़ पर से पानी का गिलास उठाया और गटागट पी गया। लैंप की रोशनी में घड़ी पर वक्त देखा तो 3:30 बज रहे थे। आखिर हमेशा मुझे ही क्यों ऐसे डरावने किस्म के ख्वाब आते हैं? मैंने दिल में सोचा और फिर वो ख्वाब दोबारा मेरे जहन में चलना शुरू हो गया। उस बच्चे ने जब पीछे मुड़कर मेरी तरफ देखा था तो उसका मुंह खून से भरा हुआ था और उसके हाथ में वही काली बिल्ली थी जिसे वो आधा खा चुका था। अंकल, ये बिल्ली मुझे बहुत तंग करती थी, इस बच्चे ने यह कहा और उठकर मेरे पास आने लगा था कि शुक्र है मेरी आंख खुल गई। उसके बाद फिर मुझे नींद नहीं आई। सारी रात अजीबोगरीब किस्म के ख्यालात में गुजरी। सुबह के 8 बजे मैं नाश्ता किए बगैर ही ऑफिस की तरफ निकल पड़ा। सारा रास्ता मैं कल वाले ख्वाब के बारे में ही सोचता रहा। मैंने फ़ैसला किया कि मुझे इस हवाले से किसी माहिर नफ्सियात डॉक्टर को चेक कराना चाहिए। ऑफिस पहुंचते ही मैंने ख़ुद को मसरूफ़ रखने के लिए गुज़िश्ता 2 हफ़्तों से पेंडिंग पड़ी तमाम फ़ाइल्स मंगवा लीं। कॉफ़ी का मग हाथ में लिए मैं गौर से एक फ़ाइल पढ़ रहा था जब मेरी असिस्टेंट आलिया इजाज़त लेकर कमरे में दाखिल हुई। सर, ये मज़ीद कुछ फ़ाइल्स हैं जो आपने मंगवाई थीं। चलें ठीक है, आप इन्हें टेबल पर रख दें, मैं देख लूँगा। आलिया की तरफ देखे बगैर मैंने फ़ाइल का सफ़ा पलटते हुए जवाब दिया। आलिया ने फ़ाइल्स टेबल पर रख दी। अच्छा आलिया। कुछ याद आने पर मैंने आलिया को बुलाया तो मेरी नज़र उसके पास खड़े बच्चे पर हुई जो वही बच्चा था जिसे कल रात मैंने ख्वाब में देखा था। मेरी बात अधूरी रह गई। कॉफ़ी का मग मेरे हाथ से गिर गया। मैं शदीद खौफ के आलम में उस बच्चे को देखने लगा। मुझे ऐसा लगता है जैसे वो मुझे देखकर हंस रहा हो। इससे पहले कि मैं कुछ कहता आलिया बोल पड़ी। सर, ये मेरा भतीजा मानी है। इसके पेरेंट्स की 2 साल पहले एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी तो अब ये मेरे साथ ही रहता है। हो सकता है ये मेरा वहम हो या मुसलसल उस ख्वाब के बारे में सोचने की वजह से ये बच्चा मुझे उस ख्वाब वाले बच्चे जैसा लग रहा हो। ये सोचते हुए मैंने अपने ख्वाब पर काबू पाते हुए ख़ुद को नॉर्मल किया। सर, आपने कुछ कहना था? आलिया ने मुझसे पूछा। कौन? मैंने? नहीं, मैं तो आप जा सकती हैं। मैं मुकम्मल तौर पर कंफ्यूज हो चुका था। उसके जाते ही मैंने टाई को ढीला करके लंबी लंबी सांसें लेना शुरू कर दी थी। आखिर ये मेरे साथ क्या हो रहा है? ये बच्चा क्यों उस ख्वाब वाले बच्चे जैसा लग रहा था? मैंने खुद से बातें करना शुरू कर दिया। हो सकता है मुझे वहम की बीमारी लग गई हो। नहीं नहीं, मुझे अच्छे से याद है वो ख्वाब वाला बच्चा बिल्कुल ऐसा ही था। मेरे ऑफिस का दरवाज़ा खुला और एक मुलाजिम अंदर दाखिल हुआ। कहा कि सर, लंच का वक्त हो गया है, आपका खाना मैंने लगा दिया है। नहीं यार, मैं आज खाना नहीं खाऊंगा, बस मुझे 1 कप कॉफ़ी का पिला दो। उसके बाद से कोशिश के बावजूद ऑफिस का कोई काम नहीं हुआ और शाम तक मैंने 4 कप कॉफ़ी के पी लिए। 5 बजे घर जाने के लिए अपने कमरे से बाहर निकला तो आलिया के साथ वही बच्चा बैठा हुआ था।
میں کچھ دن آفس نہیں آؤں گا. آپ تمام فائلز شاکر کے ہاتھوں میرے فلیٹ پر بھجوا دیجیے گا. میں نے اس بچے کی طرف دیکھتے ہوئے عالیہ سے کہا. اوہو مانی، یہ کیا کر دیا تم نے؟ بچے نے کھلونے کے ساتھ کھیلتے ہوئے اچانک اس کی گردن توڑ ڈالی. پھپھو، یہ مجھے بہت تنگ کرتا تھا. اس بچے نے میری طرف دیکھتے ہوئے عالیہ کو جواب دیا اور میں تھوک نگلتے ہوئے جلدی سے وہاں سے چل پڑا. یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، ضرور اس بچے کا میرے خواب سے کوئی تعلق ہے، ورنہ ویسی شکل، وہی جملہ. نہیں، یہ میرا وہم نہیں ہے، کوئی مسئلہ ضرور ہے. میں نے لفٹ سے باہر نکلتے ہوئے پریشانی کے عالم میں سوچا اور گھر جانے کی بجائے سیدھا ایک ماہر نفسیات ڈاکٹر کے پاس پہنچ گیا. اسے تمام واقعہ مکمل تفصیل کے ساتھ سنا دیا. اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے. بعض دفعہ کام کی زیادتی، نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے یا کھانا وقت پر نہ کھانے یا کم کھانے سے ایسا ہوتا ہے. آپ یہ تو سب کچھ کر رہے ہیں، میں کچھ دوائیاں لکھ کر دیتا ہوں، یہ استعمال کریں، انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب نے میری باتیں سننے کے بعد کہا اور دوائیاں لکھ دیں. میں دوائیاں لے کر گھر واپس آ گیا اور اچھے سے کھانا کھانے کے بعد دوائیاں کھا کر ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق جلدی سو گیا. آج معمول سے ہٹ کر مجھے لیٹتے ہی فوراً نیند آ گئی، ورنہ تو آرام سے 1.5-2 گھنٹے لگ جاتے تھے. میں بہت گہری نیند میں تھا. مجھے محسوس ہوا کچھ شور ہو رہا ہے. میں گہری نیند سے اس وقت یکدم چھلانگ لگا کر اٹھ بیٹھا جب میرے کانوں میں زبردست قسم کا شور سنائی دیا. ویسے بھی نیند کی حالت میں تھا کہ میرے فلیٹ کا مین دروازہ باہر زور زور سے بجنا شروع ہو گیا. میں نے لیمپ چلائی اور گھڑی پر وقت دیکھا تو خوف کی لہر میرے سارے جسم میں دوڑ گئی، کیونکہ گھڑی پر 3:30 بج رہے تھے. مجھے فوراً میرا خواب یاد آ گیا. روزانہ ایک مرتبہ پھر مزید شدت سے بجنا شروع ہو گیا تھا. نہیں، یہ کوئی اتفاق نہیں ہو سکتا، ضرور کوئی مسئلہ ہے، میں نے دل میں سوچا. لیکن ڈاکٹر نے مکمل تسلی دی تھی کہ یہ صرف روٹین کی گڑبڑی کی وجہ سے ہو رہا ہے. میں ڈاکٹر کی بات پر تسلی کرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھا اور دروازہ کھولنے باہر چلا گیا. دروازہ کھولا تو باہر عالیہ اور وہی بچہ مانی کھڑے ہوئے تھے، جنہیں یوں رات کے اس پہر اپنے فلیٹ پر دیکھ کر مجھے زبردست قسم کی حیرت ہوئی. مانی کے ہاتھ میں وہی کھلونا تھا جس کا سر اس نے شام کے وقت دفتر میں توڑ دیا تھا، لیکن اب وہ کھلونا بالکل ٹھیک تھا، سر بھی لگا ہوا تھا. باہر بہت تیز بارش ہو رہی تھی، بار بار بجلی چمک رہی تھی اور بادل زوروں کے گرج رہے تھے. سر، ہم بہت مجبوری میں آپ کے در پر آئے ہیں، پلیز ہماری مدد کیجیے، آپ کے علاوہ ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے. عالیہ نے ہانپتے کانپتے کہا تھا. اچھا، آپ اندر آئیں، بارش کی وجہ سے آپ پہلے ہی بہت بھیگ گئی ہیں. میں نے انہیں اندر بٹھایا اور ٹاول لینے چلا گیا کہ سردی کی وجہ سے بیمار نہ پڑ جائیں. ٹاول دینے کے تھوڑی دیر بعد میری نظر مانی پر پڑی تو مسلسل وہ میری طرف دیکھ کر مسکرائے جا رہا تھا. اس کی مسکراہٹ سے عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی. میں آپ لوگوں کے کھانے کے لیے کچھ لاتا ہوں. یہ کہہ کر میں کھڑا ہوا تو میری نظر اچانک عالیہ کی ٹانگوں پر پڑی تو میرے اپنی ٹانگوں کے نیچے سے زمین نکل گئی. میں مارے ڈر کے گرتے گرتے بچا. عالیہ کی ٹانگیں بالکل الٹی اور خوفناک تھیں، جیسی چڑیلوں کی ہوتی ہیں. میں بڑی مشکل سے اپنے ڈر کو قابو کرتے ہوئے کچن کے بہانے اپنے کمرے میں گیا اور دروازے کو اندر سے لاک کر دیا. موبائل اٹھا کر پولیس کا نمبر ملایا. تیسری گھنٹی پر ہی میری کال اٹینڈ کی گئی. میں نے تیزی سے چلتی اپنی دھڑکنوں کو قابو کیا اور بڑی مشکل سے آواز نکال کر کہا. سر، میرے گھر میں کوئی بڑی عجیب و غریب قسم کی مخلوق آ چکی ہے جس کی ٹانگیں الٹی اور خوفناک ہیں. جب میں نے اپنی بات مکمل کر لی تو آگے سے جواب سن کر موبائل میرے ہاتھوں سے نیچے جا گرا. میں ڈر کر بیڈ پر جا پڑا. فون پر پولیس کی بجائے عالیہ کی آواز تھی جو کہہ رہی تھی، میں ایک جن ذاتی ہوں سر. اسی وقت مجھے محسوس ہوا کوئی بالکل میرے پیچھے ہے. میں نے ڈرتے ڈرتے پیچھے مڑ کر دیکھا تو خون سے بھری کینچی میرے ہاتھ میں تھی. بالکل اسی وقت ڈاکٹر کمرے میں داخل ہوا. میں نے چڑیل کی طرف دیکھا تو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا، کیونکہ اب وہاں چڑیل کی بجائے نرس کی خون سے لت پت لاش پڑی تھی. ڈاکٹر، میں نے اسے نہیں مارا، یہ چڑیل تھی، نرس نہیں تھی، وہ مجھے مارنے آئی تھی. میں ڈاکٹر کو دیکھتے ہی اسے وضاحت دینے لگا جو یقیناً بے سود تھی. ڈاکٹر نے سیکیورٹی کے اہلکاروں کو بلایا جنہوں نے مجھے پاگل سمجھتے ہوئے پکڑ کر قابو میں کیا اور ڈاکٹر نے جلدی مجھے انجیکشن لگا دیا، جس کے ساتھ ہی میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور میں بے ہوش ہو گیا. جب مجھے ہوش آیا تو میں نے خود کو پہلے کی بجائے کسی اور کمرے میں پایا. ابھی تک میں غنودگی کے عالم میں تھا. میں نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن مجھ سے رہا نہیں گیا.
میں نے سمجھا شاید کمزوری کی وجہ سے ایسا محسوس ہو رہا ہے، لیکن جب میں نے غور کیا تو میرے دونوں ہاتھ اور پاؤں اسٹریچر کے دونوں طرف سے بہت مضبوطی کے ساتھ بندھے ہوئے تھے۔ کمرے کا دروازہ کھلا، اسی ڈاکٹر کے ساتھ چند پولیس کے اہلکار بھی اندر داخل ہوئے۔ ڈاکٹر اور پولیس والوں کے ایک آفیسر نے آپس میں کوئی بات کی اور پھر اس آفیسر کے علاوہ سب باہر چلے گئے۔ آفیسر، میں نے اس نرس کو نہیں مارا، آپ شاید مجھے پاگل سمجھیں گے، مگر وہ نرس نہیں تھی بلکہ چڑیل تھی جو مجھے مارنا چاہتی تھی۔ وہ میرے آفس میں بھی کام کرتی ہے۔ آپ میرے آفس سے عالیہ نام کی لڑکی کو گرفتار کروائیں، آپ پر یہ سب کچھ آشکار ہو جائے گا۔ میں نے خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے پولیس والے کو ساری تفصیل بتائی، لیکن اس کے باوجود میری ہڑبڑاہٹ واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ تقریباً 2 گھنٹے تک پولیس والا مجھ سے مختلف قسم کے سوالات کرتا رہا، اس کے بعد چلا گیا۔ میری تھوڑی ڈھارس بندھی کہ اب عالیہ کے گرفتار ہوتے ہی ساری گتھی سلجھ جائے گی اور مجھے اس ذہنی، نفسیاتی اور جسمانی اذیت سے چھٹکارا ملے گا۔ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد پولیس آفیسر دوبارہ آیا۔ اچھا، تو عالیہ کتنے عرصے سے دفتر میں آپ کی پرسنل اسسٹنٹ کے کام کر رہی تھی؟ پولیس آفیسر نے پوچھا۔ تقریباً 6 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا تھا اسے میرے دفتر میں کام کرتے ہوئے۔ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے تو آپ کو ساری ہی تفصیل بتائی تھی، آپ دوبارہ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اور عالیہ کہاں ہے؟ میں نے پریشانی کے عالم میں پولیس آفیسر سے پوچھا۔ آپ خود پاگل ہیں یا ہمیں پاگل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آفیسر مجھ پر چلایا۔ اب کی بار اس کے لہجے میں بہت کرختگی تھی۔ کیا مطلب آپ کا آفیسر؟ میرا مطلب یہ کہ آپ کے دفتر میں عالیہ نام کی کوئی بھی لڑکی کام نہیں کرتی۔ آپ کے پرسنل اسسٹنٹ کی سیٹ بھی پچھلے 6 مہینے سے خالی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ کے آفس کے اسٹاف کے مطابق آپ پچھلے کئی عرصے سے بہت عجیب و غریب قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ دفتر کے کمرے میں خود سے باتیں کرتے ہوئے پائے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کے ٹیبل پر روزانہ خود سے باتیں کرتے ہیں۔ آپ کے دفتر اور گھر میں نشے کی گولیاں بھی پائی گئی ہیں۔ میں منہ کھولے سکتے کے عالم میں پولیس آفیسر کی باتیں سن رہا تھا۔ میرے ذہن کے کسی کونے میں یہ خیال پروان چڑھ رہا تھا کہ شاید یہ پولیس والا مجھ سے کسی گھناؤنا قسم کا مذاق کر رہا ہے یا میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ لیکن مجھے اس وقت جھٹکا لگا جب مجھے CCTV دکھائی گئی۔ شدید حیرانگی کا جھٹکا تھا۔ پولیس والے نے مجھے ویڈیو دکھائی جس میں روزانہ عالیہ کے ٹیبل کے پاس کھڑا عالیہ سے باتیں کرتا، لیکن اب ویڈیو میں کہیں بھی عالیہ کا نام و نشان نہیں تھا۔ اس کے بعد اگلے کئی منٹ تک پولیس والا مجھ سے پتہ نہیں کیا کچھ کہتا رہا، لیکن میرا دماغ مکمل طور پر معاف ہو چکا تھا۔ مجھے پولیس والے کی کوئی بھی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ایک مرتبہ پھر میری آنکھوں کے سامنے سب کچھ دھندلاہٹ کا شکار ہو گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ہر طرف تاریکی چھا گئی۔ آج آپ کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، ڈاکٹر نے میری رپورٹس چیک کرتے ہوئے مجھے بتایا۔ سلطان صاحب، میں نے ایسے کچھ کیس پہلے بھی دیکھے ہیں۔ میں آپ کو ایک مخلصانہ مشورہ دے رہا ہوں کہ عدالت میں آپ کا وکیل جو کچھ بھی آپ سے پوچھے آپ نے اسے یہی جوابات دینے ہیں۔ ڈاکٹر نے مجھے مکمل تفصیل سے ساری صورتحال سے نمٹنے کا طریقہ بتایا۔ تو کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں عدالت میں یہ قبول کروں کہ میں پاگل ہوں؟ میں نے لاچارگی سے ڈاکٹر سے پوچھا۔ آپ کے اوپر قتل کا مقدمہ چل رہا ہے، اگر آپ یہ سب کچھ نہیں کرتے تو آپ کو 25-30 سال کی قید ہوگی، ہو سکتا ہے پھانسی دے دی جائے، لیکن اس طریقے سے آپ کو عدالت کسی پاگل خانے بھیج دے گی جہاں پر کم از کم آپ جیل سے 1000 گنا بہتر زندگی گزار سکیں گے۔ لیکن ڈاکٹر، میں پاگل ہرگز نہیں ہوں، یہ سب کچھ مجھے نظر آتا ہے، مجھے ایسے ڈرانے قسم کے خواب آتے ہیں، عجیب چیزیں نظر آتی ہیں۔ میں نے روتے ہوئے ڈاکٹر سے کہا، آپ کے عدالت جانے کا وقت ہو چکا ہے۔ چند پولیس کے اہلکار کمرے میں داخل ہوئے۔ اسٹریچر سے بندھے ہوئے میرے دونوں ہاتھ اور پاؤں کھولے گئے۔ ہتھکڑیاں لگا کر مجھے ہسپتال کے کمرے میں پولیس کی گاڑی تک لایا گیا۔ عدالت پہنچنے کے 1 گھنٹے کے بعد میرے کیس کی کارروائی شروع ہوئی۔ تمام جوابات میں نے اپنے وکیل کے کہنے کے مطابق دیے۔ تقریباً 1.5 گھنٹے تک میرا کیس ایسے چلتا رہا۔ بالآخر نفسیاتی مریض تصور کرتے ہوئے عدالت نے مجھے ایک پاگل خانے میں داخل کرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ یہاں پر جلد ہی میں نے خود کو ماحول کے مطابق ڈھال لیا تھا۔ اسی ڈاکٹر کو میں نے اپنا ذاتی ڈاکٹر بنا لیا جو ہر ہفتے مجھے باقاعدگی سے چیک کرنے آتا ہے۔ اس کے مستقل علاج سے میری طبیعت پہلے سے بہتر ہو چکی تھی۔ اب مجھے ڈرانے خواب بھی بالکل کم آتے تھے۔ میری روٹین بہت بہتر ہو گئی تھی۔ کھانا پینا وقت پر تھا۔ چند ایسے اپنے سمجھدار قسم کے پاگلوں سے دوستی ہو گئی تھی جو پاگل تو نہیں تھے مگر حالات کی ستم ظریفی اور لوگوں کی خود غرضیوں کی وجہ سے
उस वक्त पागल खाने में मौजूद थे। वक्त इसी तरह गुजरता गया, पता भी नहीं चला 5 साल गुजर गए। बाकी मेरे इलाज के फ़कत 2 हफ्ते रह गए। अदालत मुझे ही मेरे कत्ल को मेरे पागलपन की वजह करार देकर मुकम्मल इलाज करने के बाद रिहा करने के अहकामात जारी कर चुकी थी। इस 5 साल के अरसे के दौरान मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखा था। अपने मुशाहिदात और तजुर्बात की बुनियाद पर अपने जैसे लोगों को ऐसी मुश्किलात से बचाने के लिए मैंने एक किताब भी मुकम्मल कर ली थी, जिसे अपने रिहा होने के साथ मुझे शाये करवाना था। अगर आज मैं ज़िंदा था तो इसका सारा सेहरा डॉक्टर जमाल को जाता था, जिनकी हौसला अफजाई और मुसलसल रहनुमाई की बदौलत मैंने ये कड़ा वक्त बहुत सब्र के साथ गुजारा। आप बाहर जाते ही हमें भूल जाएंगे ना, मेरे दोस्तों ने मुझसे अलविदाई मुलाकात करते हुए कहा था। हस्पताल से आज मेरे जाने का दिन था। जहाँ मुझे जाने की खुशी थी, वहीं उन चंद दोस्तों के इन हालात का दुख भी था, क्योंकि सिर्फ मैं ही इनके दुख समझता था। मैंने खुद से वादा किया था कि हस्पताल से निकलते ही इन तमाम लोगों के हक़ के लिए, इनकी आज़ादी के लिए लड़ूंगा। हस्पताल के पूरे स्टाफ से मिलने के बाद मैंने जाने के लिए सीढ़ियों की तरफ चल दिया। सीढ़ियों के पास पहुंचकर मैंने एक दफ़े फिर तमाम लोगों को पीछे मुड़कर देखा और फरते जज्बात पर काबू न रखते हुए मेरे आंसू बहना शुरू हो गए। मैं जल्दी जल्दी सीढ़ियों की जानिब मुड़ा तो मुझे सामने लगे शीशे से बाहर नीचे की जानिब कुछ शनासा से चेहरे नज़र आए। मैंने दोबारा मुड़कर शीशे की तरफ देखा, गो के मैं 4थी मंजिल पर मौजूद था, लेकिन इसके बावजूद बाहर खड़े चेहरे को पहचानने में मुझे 2 सेकंड्स भी नहीं लगे। यकदम मेरे चेहरे के तासुरात बदल गए। गुस्से से मेरा चेहरा लाल हो गया और मेरा खून खोलना शुरू हो गया। बाहर आलिया और उसका वही भतीजा मानी खड़े थे। जैसे ही मेरी इन पर नज़र पड़ी, वो मुझे ही देख रहे थे, जैसे मेरा इंतज़ार कर रहे थे। इन्हें देखते ही मेरी सारी ज़िंदगी के पिछले 5 साल की बर्बादी के सारे मनाजिर चलना शुरू हो गए। मुझे मेरी खुशियों से भरपूर ज़िंदगी से अजाबों की दलदल में धकेलने वाली मुलजिमा, मैं अपने गुस्से पर काबू न पाते हुए फ़ौरन सीढ़ियों की तरफ भागा। मुझे यूँ अचानक भागते देखकर हस्पताल का अमला भी परेशान होकर मेरे पीछे आने लगा। आलिया को देखकर मेरी आंखों में खून उतर चुका था। मैं बहुत तेज़ी से नीचे की जानिब भागा जा रहा था, लेकिन आखिरी मंजिल की सीढ़ियों पर से उतरते हुए अचानक मेरा पैर फिसला और मैं बहुत बुरी तरह फिसलते हुए सीढ़ियों के नीचे लगे शीशे को तोड़ते हुए नीचे जा गिरा। मैं सही सलामत खड़ा था, लेकिन नीचे ज़ेरे तामीर इमारतों की बुनियादों पर पड़े सरियों के अंदर एक लाश धंसी पड़ी थी। वो मेरी लाश थी। ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए आज़ादी हासिल करके मेरे पास रूह खड़ी थी, जिसके अंदर अब इंसानियत नहीं थी। वक्त और जगह की कैद से आज़ाद होकर अब मेरी भटकती रूह का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ बर्बादी था। अब मैं हर जगह हर वक्त मौजूद हूँ, और जब मेरी ज़िंदगी का ये अज़ियतों भरा वाक़या आप सुन रहे होंगे तो इस वक्त मैं आप ही के इर्द गिर्द कहीं मौजूद होऊंगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में आलिया और उस बच्चे को ढूंढने की बहुत कोशिश की है। मैंने सोचा है कि मैं कुछ भी करके उन्हें ढूंढ कर रहूँगा, क्योंकि ये बात भी तो सच है कि आज से कई साल पहले आलिया नाम की एक छोटी बच्ची और वो लड़का जो कि उस वक्त तकरीबन 4 या 5 साल का हुआ करता था, अपने माँ बाप के साथ एक हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे। मुझे भी कोई अमलन ये काम करने का शौक़ नहीं था कि मैं किसी की जान ले लूँ, लेकिन एक ऐसे ही पहाड़ी रास्ते पर जाते हुए मेरे सामने एक छोटी सी गाड़ी आई, जिसे मैंने ताकत के नशे में यूँ टक्कर मारी कि वो बेचारे कई फुट गहरी खाई में जाकर गिर पड़े। मैंने सोचा नहीं था कि मेरे इतनी सी अमल का ये नतीजा निकलेगा, लेकिन मैं तो शायद अपनी बड़ी गाड़ी को लेकर बहुत मगरूर और घमंडी हो गया था। मैं उन्हें टक्कर मारने के बाद वहाँ से भाग गया था। मेरी गाड़ी बड़ी थी, हिफाजत के हिसाब से भी सही थी, यानी उसमें हिफाजती इंतज़ामात थे। इसी वजह से मेरी गाड़ी तो गुज़र गई, लेकिन वो बेचारे जिनको मैंने अपनी मस्ती में धक्का दिया था, कई मील दूर खाई में जाकर नीचे गिर पड़े। जाहिर है उनकी हड्डियां ही उन पहाड़ों से वापस आना थीं। मुझे न जाने किस चीज़ का नशा था। मैंने तो उन्हें यूं कुचला था जैसे कोई हाथी किसी चूंटी को कत्ल कर देता है, मगर मैं क्या जानता था कि कुदरत मुझे इतनी बड़ी सज़ा देगी। आज भी मैं अपनी भटकती रूह के साथ आलिया और उस बच्चे से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मगर वो मुझसे दूर भागते हैं।
اب تو مجھے برباد کرنے کے بعد بھی انہیں چین نہیں آیا۔ وہ ان لوگوں کے پیچھے ہیں جو میرے دوست یار رہ چکے ہیں، جبکہ میں سمجھ نہیں پاتا کہ میں اپنی دشمنی کا بدلہ کس سے لوں۔ سو میں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر آ جا سکتا ہوں، اور میں سب سے یہی کہوں گا کہ ہر شخص مجھ سے بچ کر رہے، کیونکہ کب عالیہ کے دیے ہوئے دکھ مجھے یاد آ جائیں اور کب میں بدل جاؤں، کب میں اپنا ہوش و حواس کھو بیٹھوں، یہ میں نہیں جانتا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔